अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मलिक जुनैद गैंज रियल एस्टेट से। बहुत सारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो इन्वेस्ट कर चुके हैं पाकिस्तान में, ये 4-5 साल जो गुज़रे हैं, इससे पहले की जो इन्वेस्टमेंट्स थी वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी तो काफ़ी खुश रहे हैं, लेकिन अब ये जो लास्ट वाले लोग थे इनको काफ़ी नुकसान हुआ। पाकिस्तान में बहुत सारी इन्वेस्टमेंट्स इन्होंने की हैं, मोस्टली वहाँ से बैठ के पाकिस्तान में इन्होंने अपनी बुकिंग्स की, और मुख्तलिफ़ किस्म के जो प्रॉपर्टी डीलर्स यहाँ पे ऑलरेडी जिनको अपने काम का पता है या नहीं पता, उनके थ्रू उन्होंने अपने काम करवाए। मैं किसी को गलत नहीं कहता, इनमें बड़ी बड़ी कंपनीज़ भी हैं और इसमें छोटे छोटे डीलर्स भी हैं। डिपेंड इस चीज़ पे करता है कि वो बंदा कितना सिंसियर है और कितने अच्छे तरीके से आपको गाइड करता है। लेकिन इससे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये कि वो अपनी फील्ड में कितना प्रोफिशेंट है, कितना एक्सपर्ट है। लेकिन इन चीज़ों का कोई एक ख़ास मयार नहीं है, ये आपकी अपनी पर्सनल जजमेंट होती है कि आप अगले बंदे को देखें कि वो कैसा काम कर रहा है। बहुत सारी चीज़ें हैं जिनसे पता चल जाता है कि वो बंदा अपनी फील्ड में रेलिवेंट है, एक्सपर्ट है या नहीं है, और सबसे इम्पॉर्टेंट ये कि क्या वो बंदा आपके साथ सिंसियर भी है या नहीं। मेरे ख़्याल में ये जो सिंसियरिटी वाली बात है ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। बाकी चीज़ें तो फिर भी किसी न किसी सूरत में कवर हो जाती हैं, लेकिन अगर सिंसियर नहीं है और ईमानदारी के साथ आपके काम में वो दिलचस्पी नहीं लेता, आपकी इन्वेस्टमेंट में दिलचस्पी नहीं लेता, तो फिर एक वक्त आता है कि आप तंग हो जाते हैं उससे, और आप अपनी इन्वेस्टमेंट से भी तंग आ जाते हैं। और सबसे ज़्यादा आप इस चीज़ से तंग हो जाते हैं कि मैंने जहाँ पे शायद इन्वेस्ट किया था वो चीज़ ही गलत थी। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो चीज़ ही गलत हो, गलत वो बंदा भी हो सकता है जिसके कहने पे आपने ये सारे डिसीजंस लिए हैं। इसलिए सबसे बेहतर और सबसे अच्छी जो एक चीज़ है, एक एक्शन हो सकता है और एक प्लानिंग हो सकती है, वो ये कि आप ख़ुद से डिसाइड करना शुरू करें, अपनी इन्वेस्टमेंट्स को मैनेज करने का जो सारा एक ज़िम्मेदारी है वो आप ख़ुद निभाएं, किसी और के ऊपर ना डालें, बल्कि अपने सर के ऊपर अपनी ज़िम्मेदारी डालें, ताकि कल को अगर उसमें प्रॉफिट हो या लॉस हो तो आपको पता हो कि हाँ जी, मैंने ख़ुद ही ये चीज़ ऐसे सोची थी इस वजह से, और गलत सोची थी तो ऐसे हुआ है, ताकि किसी और को ब्लेम आपको करना ना पड़े। क्योंकि इंसान किसी और को ब्लेम करता है तो फिर वो ज़्यादा उसके लिए एक चीज़ दुख देती है उसको, रेदर दैन कि उसने ख़ुद कोई डिसीजन लिया हो तो वो उसको इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। ठीक है, तो ठीक है, मैंने गलत किया था, इट्स ओके। तो इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अगर अभी भी आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं पाकिस्तान में, ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हमारे भाई हैं, तो आज भी इतने अच्छे एवेन्यूज़, इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हमारे पास मौजूद हैं कि आप उनको इजीली अवेल कर सकते हैं। और आने वाले वक्त में ये वक्त एक जैसा ही है, ये सर्कल्स प्रॉपर्टी के आते जाते रहते हैं, ये साइकिल्स, ये एक साइकिल ख़त्म होता है तो अगला साइकिल आता है, फिर कई साल प्रॉपर्टी डाउन रहती है, विच डज़ नॉट मीन कि आप इन्वेस्टमेंट करना छोड़ देंगे। इन्वेस्टमेंट वैसे ही रहती है, लोग कर भी रहे हैं। आज भी हमारे पास लोग आ रहे हैं और इन्वेस्ट कर रहे हैं, और हमको अच्छी चीज़ें परचेज़ करके दे रहे हैं। डायमेंशंस चेंज हो जाती हैं। आपको किसी न किसी बंदे का साथ चाहिए होता है, एक अच्छे इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र का, तब ही आप कोई चीज़, कोई अपना जो काम है, इन्वेस्टमेंट है अपनी, वो अच्छे तरीके से कर सकते हैं और उससे फ़ायदा भी उठा सकते हैं। बिकॉज़ समटाइम्स आप एक चीज़ को, इन्वेस्टमेंट को ऐसे देख रहे होते हैं कि इस टाइम के ऊपर मुझे निकाल लेनी चाहिए, लेकिन वही टाइम गलत होता है इन्वेस्टमेंट निकालने का। मैं आपको अपने वीडियोस में ये सारी चीज़ें समझाता रहता हूँ, और मेरा मकसद भी यही है वीडियो बनाने का कि आप लोग उन सारी चीज़ों को ख़ुद से सीखें, ताकि आप ख़ुद से जब उन चीज़ों के ऊपर इंटरेस्ट लें उनमें, तो किसी किस्म का चांस ना रह जाए कि आप उसमें मिस्टेक करें। तो मैं ये कह रहा था कि ये जो साइकिल्स हैं प्रॉपर्टी के,
پلس اور مائنس کے یہ ریپیٹ ہوتے رہتے ہیں. تھوڑا ٹائم آتا ہے جب گورنمنٹ کی پالیسیز اور باقی ساری چیزوں کی وجہ سے اسٹرکٹ ہو جاتی ہیں چیزیں اور شرنک کر جاتا ہے انویسٹمنٹس کا سائز, سیل پرچیز بالکل لو ہو جاتی ہے جیسے اس وقت ابھی ہوا ہے. لیکن اٹ ڈز ناٹ مین کہ یہ ہمیشہ ایسے ہی رہے گا. ریدر آپ اس وقت کے اندر ایسی انویسٹمنٹ تلاش کریں اور ایسی پاکٹس تلاش کر کے ان کو آپ ہٹ کریں جن سے فیوچر میں آپ کے پاس شارٹ پروفٹ آنے کی توقع ہے. ایسی بہت ساری سوسائٹیاں اس وقت بھی موجود ہیں اور میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ نیو ایئرپورٹ کے ساتھ جو موٹر وے M2 کی پوری ایک بہت لمبی راہداری ہے, 10 کلومیٹر سے 20 کلومیٹر کے درمیان بنتی ہے اسلام آباد ٹول پلازے سے لے کے چکری انٹرچینج تک, اس کے بیچ میں آپ اپنی ڈیسٹینیشن تلاش کریں. ڈیسٹینیشن کیسے تلاش کریں گے, اس میں ہمارے پاس, اب میں تھوڑا اپنے اس کو فنل کرتا ہوں چیزوں کو تاکہ آپ کو سمجھ آئے. یہاں پہ ہمارے پاس 2 3 4 آپشنز ایسے بہت بڑی سوسائٹیز آلریڈی اویلیبل ہیں جن کے اندر فیوچر میں چل کے آپ کو بہت زیادہ اور اچھی اپریسیشن نظر آنے والی ہے. ان میں آپ کو بتاؤں گا کہ فیصل ٹاؤن فیز 2, کیپٹل اسمارٹ سٹی فیز 3, کیپٹل اسمارٹ سٹی کا فیز 1, کیپٹل اسمارٹ سٹی کا فیز 2, DHA گندارا, یہ وہ مین ایونیوز ہیں جو آپ کو آگے چل کے ایک اچھی اپریسیشن دیں گے. اور آنے والے وقت میں جیسے آج سے 20 سال پہلے آپ DHA اور بیریا نئے آئے تھے تو وہ آپ کو دور لگتے تھے, لیکن اب آپ کو وہ دور نہیں لگتے بلکہ آپ کے لیے وہ ایک نام بن گیا کہ جی ہم نے جانا وہیں پہ ہے. وائی؟ بیکاز اس وقت وہ چیزیں فیوچر کی تھیں, آج یہ چیزیں فیوچر کی ہیں. تو اگر آپ آج بھی یہ سوچ رہے ہیں اور سٹل آپ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے کہ آپ کو کیا کرنا ہے, تو میں آپ کو یہی کہوں گا کہ آپ فیوچر کی چیزوں میں جائیں, ان چیزوں پہ ریلائی کریں جو آپ کو کل کو کچھ نہ کچھ دے کے جائیں گی. تو آج یہ پلاٹ انتہائی سستے ہیں, 22-23 لاکھ روپے کا پلاٹ مل رہا ہے کیپٹل اسمارٹ سٹی فیز 3 میں. اسی طریقے سے فیصل ٹاؤن فیز 2 میں بھی اسی رینج میں مل جاتا ہے. آل ڈیوز کلیئر کا پلاٹ لیں, وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے کیونکہ اس کے اندر آپ کو کم سے کم پیسے دینے پڑیں گے. جب بھی آپ پیسے فل دیں گے تو آپ کے وہاں پہ پیسے بہت سارے سیو ہو جائیں گے. لیکن اگر آپ نہیں بھی دے سکتے تو انسٹالمنٹ پلان کے اوپر بھی جاتے ہیں, تو ایون دین آپ کے پاس بہت اچھی اپرچونیٹیز ہیں یہاں پہ. اور یہ صرف مارکیٹنگ کی بات نہیں ہے, یہ آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے, اس میں ابھی ٹائم لگے گا. میں یہ نہیں کہتا کہ آج کے آج ہی یہاں پہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, ایسا کچھ نہیں ہے. اور نہ یہ بھی آپ بھی سوچیں کہ یہ 1-2 سال کی گیم ہے اور اس کے اندر آپ پروفٹ اٹھا لیں گے. یہ سب سے غلط مائنڈ سیٹ ہے. باہر سے جو لوگ زیادہ تر انویسٹ کرتے ہیں اور جنہوں نے بے شبہ انویسٹ کیا بھی, وہ یہ سوچ کے بھی بہت سارے لوگوں نے مسٹیک کی کہ یہاں پہ ہم فائلیں خریدیں گے اور بس 2 دن میں پروفٹ آئے گا اور ان کو پھر بیچ دیں گے. یاد رکھیں, پراپرٹی کو پراپرٹی کی طرح ٹریٹ کریں, اس کو جوئے کی طرح ٹریٹ نہ کریں. جوا کھیلنا ہے تو پھر جا کے جوا کھیلیں, لیکن اگر پراپرٹی لینی ہے تو پھر اگر پراپرٹی میں انویسٹ کرنا ہے تو پھر پراپرٹی میں انویسٹ کرنے کے مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہی آئیں. تو ٹائم لگے گا, لیکن یہ چیزیں آپ کو وہ بینیفٹ دے جائیں گی آنے والے وقتوں میں جو آپ شاید ساری عمر فورن میں بیٹھ کے بھی وہ بینیفٹ نہیں کما پائیں گے. تو وہ جو پیسے آپ کے ویسے بھی لگ ہی جانے ہیں, وہ کم سے کم ایسی چیزوں میں انویسٹ کر کے چھوڑیں جو آپ کو کل کو ایک اچھی اپریسیشن بھی دیں اور اس کے ساتھ آپ کا ٹھکانہ بھی بنا ہو, تاکہ آپ جب واپس آئیں تو آپ کے پاس ایٹ لیسٹ اتنا کچھ ہو بچا ہوا کہ آپ اپنا گھر بھی بنا سکیں اور جو آپ کی اپریسیشن ہے وہ بھی ہو جائے کیپٹل کی. سو آج کا ویڈیو اوورسیز پاکستانیز کے لیے تھا. آئی ہوپ کہ آپ اس چیز کے اوپر ایکشن ضرور لیں گے. ہمارے پاس تمام قسم کی پراپرٹیز اویلیبل ہیں, آپ وہاں سے بیٹھ کے ڈائریکٹلی یہاں پرچیز کر سکتے ہیں. 8 سے 10 سال ہو گئے ہمیں کیپٹل اسمارٹ سٹی فیز 1 2 3 فیصل ٹاؤن, ہم ان ساروں کو ڈیل کر رہے ہیں. پراپر ایک کمپنی ہماری اور پراپر طریقے سے کام کر رہے ہیں. آپ ہمیں کانٹیکٹ کریں, ہم آپ کو کمپلیٹلی گائیڈ بھی کریں گے اور آپ کو کمپلیٹ سروسز بھی دیں گے. اس میں انسٹالمنٹس کی جو ریمائنڈرز ہوتے ہیں ان سے لے کے ہم آپ کو تمام ڈاکومنٹیشن آج بھی
اور 10 سال بعد بھی پرووائڈ کرنے کے ہمارا کام ہوگا. تو آپ اپنا دیکھیں کہ آپ نے انویسٹمنٹ کہاں کرنی ہے. اگر آپ کو انویسٹمنٹ اس جگہوں پہ ساروں پہ سمجھ نہیں آ رہی تو ہم سے کانٹیکٹ کریں. ہم آپ کو ہر چیز ہر طرح سے سمجھائیں گے. جتنے آپ کے ڈاؤٹس ہیں وہ سارے ہم کلیئر کریں گے. ملک جنید میرا نام ہے. مجھے آپ ڈائریکٹلی کال کریں, مجھے کانٹیکٹ کریں. میں انشاءاللہ آپ کو ہر چیز میں گائیڈ کروں گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.